یو شفیق پیغمبر یو زدری یتیم پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑا اہم واقعہ ہے یہ جوسی پتہ رات ہے یہ جوسی پتہ چند اکس غور مسلم پرسک سکم چیزن کرک اسلام انس پہ مجبور دپن آئی کی واقعہ ہے سیرت کا ایک واقعہ جس نے میری زندگی ہی بدل ڈالی تو پھر کس واقعہ دپن ایک دعا او شخص آگدہ خدمت رسول اللہ عرض کرن ون جہند کنو بوزو یہ واقعہ عرض کرن دپن مے حض بچ رومت یا رسول اللہ ہائے ہائے میں تم ماجی من پن گول رو تم ماجی من پن اولاد رو تم مول من پن کہ نماز گئی جدا تمن کیا آسے وین کس بیتن بہتر چھ اللہ تعالی زان رب صبری جمیل کرو کاتا رب صبری جمیل دیتے تمن ماجن صبری جمیل دیتے تمن بینن صبری جمیل کرتا کاتا آمین یا رب العالمین عشق چاورز کرن میاز اولاد رو متیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب العالمین اس کر تو دعا بگسن پنو اولاد اللہ بن بگسن پنو اولاد دربار اسمن شوار ابھی ہے دبن پانی ام دست رحمت پلی ہے تو رحمت وول پاغمبر جناب محمد رسول اللہ ایم سندس حق اسمز کری ہن دعا اج اسناس مزاو اک شخصا اوڑ ایم کن عرض حکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایم سند اولاد حاز وشمی ون ون پلان باگ اسمز گندن سن ہن شر رومت ممکن چھو سوچ معصوم بچو وقت چھا سرومز کیا ہاں سوچ میں پھلانی باغ اسمز سو ہس تک بچن سے گندن بہت زانن ایم سن گوبر دپن یو تو یوانون ایمیس شخص سن اما ایمیس مالیس کے ترویز ہے تاب ایمیس مالیس روت نو تاب کہین ایم تل تیز پان ان قدم تید راب شش سوزس بشیر پاغمبر جنابی محمد رسول اللہ شخصا واپس اسا گوڑ شخصا واپس اسا گوڑ دپن آو یہ شخص واپس عرض کرن کیا حض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں حض رود وین کس عدب کے لحاظ اوپر اولاد دو اولاد دو چھو مولیس ماجی پتھر ترا یہ شی الگ کا اولاد اس آج تو مولیس تو ماجی ہون احساس یہ شی سوئی مول موج یل امس مولیس ماجی تھی یہ گوبر یا یہ کوڑ بچپن کین آیامن اندر لڑی پھرن اوز دیون مولیس ماجی اس کرہن ماز بسیت پیاون امس اس رات اس نندر ایوان تو تام یو تام نے یہ گبرز گڑ سج تھئی ہے یو تام نے امس سے سکون سان گڑ تھئی ہے یہ کر یہ شخص لوگ عرض کرن دپن میرے حضرت نے ادب سن کہ ان کے خیال کہ اولاد دو دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولاد از اسم رحمت پنیل میں بوز یہ خوشی ہن قحط کی سچ پھلوین باغ اسم مرود نے ادب کے لحاظ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو امی غرض ان کو سے بلائے تشا پال سے کیا بولو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرن نہ فرمو شخصا یل یوڑا گچا پنس گوبرس کے آلو دیا اولاد کر دی جس نہ کرہ کی گوبر کر دی جس نہ کرہ کی یارا جگرا کرہ نماز کر دی جس نہ کرہ ناو سان بولو جی یہ تمس اولاد اس ناو اسی عبداللہ عبدالرحمن عبدالقدوس یہ تمس ناو اسی ناو دت کر جس آلو عبدالرحمن عبداللہ عبدالقدوس فلانیا یہ ناو اسی تی کر جس آلو یہ شخص لوگ عرض کرنے دپن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر بہ تمس اولاد ہوان گوبرا ہوان کرہ نماز ہوان اہنس اولاد چھمنا اتم چھکیا گونا قباحت چھکیا نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمو شخصا قباحت چھ مگر بوز نسخہ نسخہ دین وہ پیغمبر نسخہ دین مگر بوز نسخہ اتم چھن قباحت مگر دارس چھچانی خبر ممکن چھ یتن ون کے شون گوبر چھ گندن تمن گندن والن بچن اندر ماس کا یتیم چشی زترے دوہت بچ گمت جدا چونس لہجس مز آس درد چونس لہجس مز آس تڑ چونس لہجس مز آس شفقت یل چ شفقت سان پنس گبرس لائق ناد میان اولادا میان گبرا میان کرہ نمازا میان دل جگرا ممکن چھو کہ یتیم ماس بچن اندر یمس یہ کت لگی دلس دپہ ہائے پروردگار کاش میں آز مولا سے ہے زند میں تی بلائی ہے سوامی شفقت سان او ایشی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نسک دیوان آلو کرزیس ناو دیت پات یہ محبت وغیرہ کارن چی تی کرزیس گئے شفقت وغیرہ پرتوزیس گئے آز چھنا محل سندر سیتی تیمان کس بوج پرسان پر تیمان کس خبر آتا رہا تیمان کس سانن تیمان کس توجہ دیوان کوئی نسوائی ذات ذوالجلال حضرت اللہ
جل شانه جل ذکره. از کے مس 30 فرصت یتیم اسوات از کے مس 30 فرصت یتیم سے خبر آتا از کے مس 30 فرصت از چھن یہ پریشان یہ کو سے اشی پریشانی ترمت اشی تفریق بھی ترمت اش پش پہ چینی دت مت دور کا غریب یہ پانس کا مونڈ یہ پانس کا غربت تو قسم پرسی مز پن لمحہ بسر کر پانس یہ کمس پریشانی یہ پریشانی کو یہ پریشانی مگر مسلمانو بہ سا تہ مسلمان یہ پریشانی تہن سے میری اش مونڈی نش وات اش یتیمس نش وات اش غریبس نش وات یہندن ضروریات ہند تہ خیال یہ دین دین نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اگر ماز انو ماز ماز مشکو سے دزو نو پنس ہمسایس تکلیف ماز مشکو سے دزو نو پنس غریب ہمسایس تکلیف اگر اللہ تعالیٰ وسط طلبی کرواتا تیل کرزو مازس رس زیادہ اگر